अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ईरम वॉइस चैनल। प्यारे मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपको जो वाक़या सुनाने जा रही हूँ उसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। ये वाक़या है मेरे बहनोई का, जो कि उनके साथ पेश आया। उन्हीं की ज़बानी जानते हैं। मेरी बहन बताती है कि मेरे शौहर लाहौर की तरफ घूमने का कुछ प्लान बना अपने दोस्तों के साथ। सारे दोस्तों ने एक हफ़्ते तक प्लानिंग करी कि कहाँ जाएंगे कहाँ नहीं जाएंगे। लाहौर में उनका कोई दोस्त भी रिहाइश पजीर था। उन्होंने यही तय किया वहाँ से कुछ दिन उसके घर में रहकर वहीं से घूमने फिरने जाया करेंगे। यहाँ से दोस्त और मेरे बहनोई घर से निकल पड़े। सारा सामान साथ लिया। 10 दिन का जो है वो टूर तय पाया, जिसमें उन्होंने 4 दिन आने जाने के रखे और 6 दिन घूमने फिरने के। लेकिन उनको नहीं मालूम था ये सफ़र उनके लिए इतना ख़तरनाक साबित होगा। खैर बहरहाल यहाँ से कराची से वो निकल गए। कराची से निकलने के बाद जब अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचे तो वहाँ उनका दोस्त खड़ा हुआ था। उनका दोस्त क्या, उनके दोस्त का दोस्त था। उस शख्स ने सबको वेलकम किया। वेलकम कहने के बाद कहा चलो घर चलते हैं। मेरे घर में तो फैमिली है, मैंने कहीं एक घर का इंतज़ाम किया है। मेरे घर में जो एक ड्राइवर आता है उसने इंतज़ाम करवा के दिया है। हम वहीं गुज़र बसर करेंगे 6-7 दिन, मज़ा आएगा। उस पर जो है सब ने कहा ठीक है, कोई मसला नहीं है, हम बेहतर जानते हैं तुम फैमिली वाले हो, बहनें बीवियां सब घर में हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। जहां तुमने इंतज़ाम किया है हम उसी घर में रह लेंगे। सारे के सारे दोस्त गाड़ी में बैठकर हंसी मजाक करते हुए रास्ता तय करने लगे। साथ में उनका वो ड्राइवर भी था। रास्ता था जो कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। रात का अंधेरा हो गया और फिर अचानक गाड़ी ख़राब हो गई। गाड़ी ख़राब होने के बाइस हम सब गाड़ी से उतर आए। खैर वहाँ पर खड़े रहे, कुछ अपनी कारीगरी करता रहा ड्राइवर। उसके बाद कहने लगा गाड़ी तो साहिब ठीक नहीं हो पा रही है, किसी कारीगर को ही फ़ोन करके बुलाना पड़ेगा। इस रात के अंधेरे में कौन कारीगर आने के लिए राज़ी होता, कुछ समझ नहीं आ रहा था। बहरहाल सबको भूख लग गई। साथ जो खाना ले गए थे सब ने एक झाड़ी के पास एक चादर बिछाकर वहीं बैठकर सब ने खाना खाया। कुछ खाना ड्राइवर को भी दे दिया। अब सबको नींद टूटने लगी। सुबह का इंतज़ार करने लगे ताकि ड्राइवर जो है वो जानने वाले को फ़ोन करे तो कोई कारीगर आके गाड़ी ठीक कर जाए। खैर जैसे तैसे रात गुजारी। अजीब व गरीब वहशत ज़दा वो रात थी। बहरहाल हमने खाया पिया। खाने पीने के बाद हम कुछ देर वहीं पर आड़े टेढ़े होकर एक दो गाड़ी में ही सो गए। ज़रा सी आँख खुली तो अजीब सी वहशत ज़दा आवाज़ें आस पास से आ रही थी और मैंने देखा वो ड्राइवर पुरअसरार तरीके से गाड़ी के आगे खड़ा हुआ, आंखें लाल। मैं एकदम डर के चौंका। मैंने उसी दोस्त को उठाया जिसका वो ड्राइवर था, उठाकर कहा कि देखो ये तुम्हारा ड्राइवर क्या है, कैसी आंखें हैं, क्या कर रहा है। उसने देखा तो फिर वो नॉर्मल कंडीशन में गाड़ी के अंदर सो रहा था। फिर मुझे मालूम हुआ कि शायद नींद में मेरा वहम है। हमने बात रफ़ा दफ़ा कर दी। यहाँ से फिर हम सुबह हुई, जैसे तैसे कारीगर को बुलाया, गाड़ी ठीक हुई। उसके बाद फिर हम अपने सफ़र पर रवाना हो गए और फिर तवील सफ़र के बाद वो घर आ गया। अजीब सा खंडर नुमा घर बना हुआ था। आस पास दूर दूर तक, बहुत दूर दूर आपस के घर थे, यानी करीब में कोई घर भी नहीं था। अंदर घुसते ही जो है वो घर की वो कंडीशन थी जैसे कोई खंडर हो।
دوست نے کہا ڈرائیور سے تم نے یہاں کی صفائی نہیں کروائی؟ تو اس نے کہا صاحب میں خود کر دوں گا، دور ہونے کی وجہ سے میں نے کہا ایک ساتھ ہی جا کر دوں گا۔ بہرحال ڈرائیور نے جالے والے صاف کر کے گھر کو صاف کر دیا۔ میں اپنے کمرے میں چلا گیا، وہاں پہ میرا دوست ساتھ تھا اور ہم نے ایک کمرے میں 2 بیڈ تھے۔ وہاں پر جا کر ہم نے کہا صبح اٹھ کے دیکھیں گے کہاں گھومنے جانا ہے، لیکن وہ رات بڑی کالی رات تھی، وہ گھر بڑا ویران گھر تھا۔ جیسے ہی سونے کی تیاری کری، یکدم دروازہ کمرے کا کھلا ہوا تھا، ایک دم کس کے دروازہ بند ہو گیا۔ میں اور میرا دوست دیکھ کر ہکا بکا، سمجھ کچھ نہیں آ رہا تھا۔ ایک دم سے میرے دوست کی چیخ نکلی، اس نے کہا دیکھ دروازے کے اوپر کوئی سایہ ہے، دیکھ۔ مجھے وہ سایہ تو نظر نہ آیا، لیکن اپنی دوست کی وہ خوف زدہ چیخ اور آنکھیں نظر آئیں۔ دروازہ ہم نے کھولنے کی کوشش کری، لیکن کسی صورت بھی دروازہ کھل نہیں رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا کیا کریں، دونوں ایک دوسرے کی شکل دیکھ رہے ہیں۔ میرا دوست مسلسل چلا رہا تھا وہ دیکھ سایہ، وہ دیکھ سایہ۔ خوف و ہراس میں میرا بھی ایسا لگ رہا تھا دم نکل جائے، لیکن ہم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا۔ میرے دوست کو میں نے کہا صبر رکھ، اللہ کا کوئی کلام پڑھ۔ ہم نے دونوں نے آواز ملا کر آیت الکرسی پڑھنی اسٹارٹ کی۔ جیسے ہی آیت الکرسی پڑھنے اسٹارٹ کی تو آدھی آیت الکرسی ہوئی تو دروازہ تو کھل گیا، ایک دم سے دروازہ کھلا۔ ہم دونوں وہاں سے بھاگے، دوسرے کمرے میں گئے، 2 دوستوں کے حوال پوچھے۔ انہوں نے کہا کہ دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہے تھے، دروازہ نہیں کھل رہا تھا، لیکن جیسے ہی تم دونوں نے کھٹکھٹایا دروازہ کھل گیا۔ اور چاروں طرف جو ہے وحشت تھی، وہ ڈرائیور غائب تھا۔ اس ڈرائیور کو ڈھونڈنے کے لیے آس پاس دوست پورے گھر میں، اس ویران گھر میں پھیل گئے، لیکن وہ ڈرائیور نظر نہ آیا۔ اچانک سے کیا دیکھتے ہیں، وہ ڈرائیور جو ہے گھر کے پیچھے کھائی کے طرف جو ہے مطلب ایک عجیب سا کھڈا کھود رہا ہے کھائی کی طرح، اور کھودے جا رہا ہے۔ ہم اس ڈرائیور کو ہلا رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں کیا ہوا، یہ کیا کر رہے ہو، تو کچھ جواب نہیں دے رہا۔ اچانک سے اس نے جو ہے وہ میرے دوست کا گلا پکڑ لیا اور کہنے لگا مجھے تو تم سب کی جان چاہیے، خون چاہیے، مجھے تو تم سب کی جان چاہیے، خون چاہیے۔ یہ کہہ کر گلا چھوڑ ہی نہیں رہا تھا۔ جیسے تیسے ہم لوگوں نے اس سے چھڑانے کی کوشش کری، لیکن وہ قابو میں بالکل نہیں آ رہا تھا۔ ہم نے پھر سے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا۔ آس پاس عجیب غریب سائے جو کہ زور زور سے کہہ رہے تھے خون چاہیے، خون چاہیے۔ ہم لوگ ڈر کے مارے کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا، جیسے تیسے آیت الکرسی پڑھ کر جو آیتیں یاد تھیں اس کے ہاتھ سے اپنے دوست کو چھڑا کر گاڑی میں بیٹھ کر جو ہم بھاگے ہیں اسپیڈ میں کہ ایک طرف جا کے ہماری گاڑی زور سے ٹکرا گئی اور ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ 2 دوست تو نیم بے ہوش ہو گئے، ان کی خون بہہ رہا تھا۔ میں ذرا ہوش میں تھا، میری ناک کی ہڈی پہ لگی تھی، خون نکل رہا تھا، لیکن جیسے تیسے فون پہ میں نے رابطے کیے، جو بھی کیا۔ بہرحال وہاں پر جو ہے ہمیں نکال کے ہاسپٹلوں تک صبح ہوتے ہی پہنچایا گیا، اور پھر ہم لوگ 3 دن کے ہاسپٹل رہنے کے بعد اپنے گھر کے لیے کراچی واپس روانہ ہو گئے۔ الامان والحفیظ، اللہ ایسے برے سفر سے، ایسے واقعے سے ہم مسلمانوں کو محفوظ فرمائے۔ یقین جانیے یہ جنات، یہ چڑیل، یہ جن پلیت پہ میں بالکل بھروسہ نہیں کرتا تھا، انہوں نے کہا، لیکن معلوم پڑ گیا قرآن حق ہے، سچ ہے، اور ان کا وجود ہے۔ اللہ پاک ایسی مخلوق سے محفوظ فرمائے، ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ امید ہے میرے پیارے بہن بھائیوں، محترم ناظرین، آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اگر واقعہ پسند آیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن اس کو دبا دیں تاکہ آنے والا نیا واقعہ آپ تک پہنچ سکے، اور ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کر دیا کریں اگر آپ کو پسند آئے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔